I'm Evangelist Anmol. Again, welcome Shroom Prayer Center, everyone. आज हम कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे मत्ती की अंजील और उसका 7 बाब और उसकी 24 आयत से पढ़ेंगे। बस जो कोई मेरी ये बातें सुनता और उन पर अमल करता है वो उस अक्लमंद आदमी की मानित ठहरेगा जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया और मींह बरसा और पानी चरा और आंधियां चली और उस घर पर टकरें लगी, लेकिन वो ना गिरा क्योंकि उसकी बुनियाद चट्टान पर डाली गई थी। और जो कोई मेरी ये बातें सुनता है और उन पर अमल नहीं करता वो उस बेवकूफ़ आदमी की मानिंद ठहरेगा जिसने अपना घर रेत पर बनाया और मींह बरसा और पानी चरा और आंधियां चली और उस घर को सदमा पहुंचाया और वो गिर गया और बिल्कुल बर्बाद हो गया। आमीन। आज हम मत्ती की जो मार्फत जो अंजील है ये हमें खुशखबरी देती है कि यीशु मसीह निजात दहिंदा है और जिसके वसीला से क्या है खुदा ने अपने वो वादे पूरे किए जो खुदा ने जो पुराने अहदनामा में अपने लोगों के साथ किए थे। यह खुशखबरी सिर्फ यहूदी कौम के लिए नहीं है या उन लोगों के लिए नहीं है जब यीशु मसीह पैदा हुए थे, ये जस्ट उन लोगों के लिए नहीं है बल्कि ये खुशखबरी सारी दुनिया के लिए है। और ये यीशु मसीह को उस्ताद, मुअल्लिम और अजीम शख्सियत के तौर पर जाहिर करती हैं। सो आज जो हम सीखेंगे वो 2 पॉइंट दो बातों पर हम गौर करेंगे कि एक वो लोग जो यीशु मसीह का खुदा का कलाम सुनते हैं और उन पर अमल करते हैं तो उनका रिवाइवल क्या है, उनका अजर क्या है, और वो लोग जो कलाम मुक़द्दस को सुनते नहीं हैं, उस पर अमल नहीं करते और उनके लिए अजर क्या होगा। इसी तरह जब हमने ये देखा अक्लमंद वो है जो कलाम मुक़द्दस को सुनता है, उस पर अमल करता है और क्या है फल लाता है और कायम रहता है। अक्लमंद वो है जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया कि आंधियां चली, तूफान आया और इसके अलावा पानी चढ़ गया, मींह बरसा तो क्या है वो चट्टान क्या है मजबूत रही। अगर हम बाइबल मुक़द्दस में से देखें तो बहुत सारे ऐसे नबी हैं जिन्होंने क्या है जो कायम रहे, अपने ईमान में कायम रहे, उन्होंने कलाम को सुना और उन्होंने क्या है कलाम पर अमल किया और क्या है उनकी चट्टानें मजबूत रही। आंधियां चली, तूफान आए, पानी चला, लेकिन क्या है उनको ज़रा सा भी नुकसान नहीं पहुंचा। इसी तरह जब हम देखते हैं दानियल को देखते हैं, उसने भी खुदा के कलाम को सुना, उस पर अमल किया और क्या है खुदा ने उसे महफूज किया और क्या है वो फिर उसने क्या है अब वो साबित कदम रहा। सो इसी तरह हम नूह को अगर देखें, नूह के साथ खुदा ने कलाम किया और नूह ने कलाम को इग्नोर नहीं किया बल्कि उसने कलाम पर अमल किया और उसने सुना खुदा का कलाम, तो क्या है फिर क्या है तूफान आया, आंधियां चली, लेकिन क्या नूह और उसका घराना महफूज रहे थे, वो सेफ थे क्योंकि उन्होंने खुदा के कलाम को सुना था। उनकी चट्टानें मजबूत थी क्योंकि उन्होंने जो उनकी चट्टान है वो मजबूत जगह पर रखी गई थी। लेकिन जो लोग कलाम को सुनते हैं उनके लिए क्या है चाहे जितने मर्जी तूफान आए, आंधियाँ आए, मुश्किलात आए, परेशानियाँ आए, वो कभी भी गिरते नहीं हैं, कभी भी मायूस नहीं होते, बल्कि वो क्या है मजबूत होते हैं और वो साबित कदम रहते हैं। इसी तरह बाइबल मुक़द्दस में बहुत सारे ऐसे नबी हैं जिन्होंने खुदा के कलाम को सुना और उस पर अमल किया और क्या है उस पर कायम रहे। इसी तरह जब हम और देखते हैं कि सदरक मिस्र हम देखते हैं सदरक मिस्र को अब्दुल्जो को देहन के उन्होंने खुदा के कलाम को सुना और उन्होंने अमल किया और उनको आग की भट्टी में फेंका गया, लेकिन क्या थे वो मजबूत रहे, साबित कदम रहे क्योंकि उनकी चट्टान मजबूत थी। तो देखिए जब उनको बाहर निकाले गए तो वो सेफ थे बिकॉज गॉड इज सेवियर। सो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने खुदा के कलाम को सुना और उस पर अमल किया है और क्या है वो हर मुश्किल, हर चैलेंज को, हर स्ट्रगल को उन्होंने फेस किया और क्या है वो सेफ रहे। क्योंकि इसी तरह हम देखते हैं अयूब का सब कुछ चला गया, उसका सब कुछ फिनिश हो गया था, ख़त्म हो गया था, उससे छीन लिया गया था, तो लेकिन क्या था वो ईमान में मजबूत था, वो उसकी चट्टान मजबूत थी, वो साबित कदम रहा। और
اور کیا ہے خدا نے اسے اگین ملٹیپلائی برکتیں دی, اگین اسے بلیس کیا. اور اسی طرح کیونکہ بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے خدا کے کلام کو سنا ہے, عمل کیا, اور خدا نے کیا ہے ان کی جو چٹانیں جو مضبوط تھی خدا نے ان کو سرفراز کیا. سو آج اگر آپ میں سے کوئی اگر آپ کلام کو سنتے ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ آپ کلام کو اگنور نہ کیا کریں. آپ کلام کو فالو کیا کریں, عمل کیا کریں, ایکٹ کیا کریں. جس طرح ہم کلام کو سنتے ہیں تو ہمیں اس پر عمل بھی کرنا چاہیے تاکہ طوفان آئے, آندھیاں آئے, پانی چرے, میہ برسے, ایوری تھنگ کچھ بھی ہو, لیکن کیا ہے ہماری چٹانیں مضبوط ہونی چاہیے. کیونکہ عقل مند وہی ہیں جس نے چٹان پر اپنا گھر بنایا. آندھیاں آئی, طوفان آیا, لیکن کیا انہیں کچھ زر نہ پہنچا. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں اور کہ جو لوگ کلام کو نہیں سنتے, عمل نہیں کرتے, وہ اس بے وقوف کی مانند ہیں جس نے ریت پر اپنا گھر بنایا کہ پانی چرا, میہ برسا. کیا ان کے جو چٹان ہے, جو ان کی بنیاد ہے, وہ گر گئی کہ پانی آیا, میہ برسا, تو کیا ان کی چٹان وہ نیچے گر گئی. جو لوگ کلام پر عمل نہیں کرتے وہ ثابت قدم نہیں رہ سکتے, وہ اپنی لائف میں مطلب کہ سکسیس نہیں ہو سکتے. اسی طرح جب ہم دیکھیں بائبل مقدس میں شاؤل نے کیا تھا, کلام کو اس نے عمل نہیں تھا کیا, کلام پر اس نے کلام کو سنا نہیں تھا, عمل نہیں تھا کیا, لیکن کیا تھا اس سے اس کی بادشاہی چھین لی گئی. اسی طرح بہت سارے ایسے ہیں جو کلام کو سنتے ہیں لیکن ایکٹ نہیں کرتے. جسٹ ہمیں سننا ہی نہیں ہے بلکہ عمل بھی کرنا ہے. بائبل مقدس میں کہتے ہیں کہ مبارک ہیں وہ جس کلام کو سنتے ہیں, اس پر عمل کرتا ہے. مبارک ہے سننے والا اور اس پر عمل کرنے والا. ہم نے ہماری چٹانیں ہیں جو ہم اگر فار ایگزامپل اگر ہم گھر تعمیر کر رہے تھے, ہم اچھا مٹیریل اور ہم لینے کی کوشش کرتے ہیں, جو لیبر ہیں ہم وہ بھی اچھا ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ جو ہمارے گھر کی جو بنیاد ہیں, چٹان ہے, وہ مضبوط رکھی جائے. ہم فزیکل طور پر ہم اپنے گھر کو سیو کرنے کے لیے بہت زیادہ کیا ہے جو مٹیریل ہے وہ ہم لیتے ہیں اور کیا ہے مضبوط سے مضبوط اچھا سے اچھا کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں. تو اسی طرح جو کلام ہے یہ بھی اگر ہماری زندگی میں کوئی چیلنج آتا ہے, کوئی چیلنج, کوئی اسٹرگل, کوئی فیس ہم کر رہے ہوتے ہیں, تو چاہے طوفان آئے, آندھیاں آئے, لیکن کیا ہے ہم نے مضبوط رہنا. کیونکہ جب مسیح ہمارے ساتھ ہے تو ہمیں مضبوط رہنا چاہیے. کیونکہ بائبل مقدس ہمیں سکھا دے کہ یسوع چٹان, مضبوط چٹان ہے. تو جب یسوع ہمارے ساتھ ہیں, گاڈ ود می, تو ہماری چٹانیں کمزور نہیں ہونی چاہیے. ہماری چٹانیں ہم نے بے وقوف کی طرح نہیں بلکہ ہم نے عقل مندی کی طرح اپنی جو فنڈیشن ہے اس سے اسٹرانگ بنانا ہے تاکہ آندھیاں آئے, طوفان آئے, پانی چڑھے, کچھ بھی ہو, لیکن کیا ہے ہماری بنیادیں اسٹرانگ ہو, ہماری بنیادیں مضبوط ہوں تاکہ کوئی بھی اس سے ضرر یا نقصان نہ پہنچے. کیونکہ جو لوگ کلام کو اگنور کر دیتے ہیں, کلام پر عمل نہیں کرتے, وہ بہت جلد کیا ہے گر جاتے ہیں, ہلاک ہو جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں اور ان کو صدمہ پہنچتا ہے. اور لیکن جو کلام پر عمل کرتے ہیں وہ کیا ہیں ہر ایک چیلنج کو, ہر ایک اسٹرگل کو, ہر ایک پرابلمس کو کیا ہے وہ فیس کر رہے ہوتے ہیں, لیکن کیا ہے ان کی جو فنڈیشن ہے ان کو ذرا بھی نقصان نہیں پہنچتا. میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلے سے سب نے برکت پائی ہیں. آئے میں آپ سب کے لیے دعا کروں, اپنی آنکھوں کو بند کریں. آسمان و زمین کے خلق کرنے والے خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے نام کے لیے, تیرے جلال کے لیے, آج کے خوبصورت میسیج کے لیے جس کے وسیلہ سے خداوند میں نے ان تمام زندگیوں نے برکت پائی ہے. اور یہ اپنے ایمان کو خداوند اپنے چٹانوں کو یہ مضبوط کرے تاکہ آندھی آئے, طوفان آئے, پانی چرے, خدا کچھ بھی ہو, لیکن خداوند ان کی جو فنڈیشن ہے وہ کبھی ویک نہ ہو, کبھی کمزور نہ ہو, کبھی گرے نہ. میرے خداوند ان پر میں تیرا فضل چاہتی ہوں, یہ ہمیشہ تیرے کلام کو انڈرسٹینڈ کرے اور اس پر ایکٹ کرے, عمل کرے اور تیرے نام کو چلا دیتے جائیں خداوند. اور ہر وہ بری اسپرٹ تیرے نام سے جاتی جائے. جو لوگ خداوند اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں, جو بھی ان کی پرابلم ہے, یسوع کے نام سے خداوند ان کی پرابلم کو سالو کر میرے خداوند, تاکہ تیرے نام کو جلا دے اور تیرا بیٹا یسوع نام جلال پائے, مسیح کے نام میں. آمین. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل تمہارے اوپر ہوتا رہے. آمین.
سو میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلے سے آپ سب نے برکت پائی ہیں. خداوندہ آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے اور ہمیشہ خداوندہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے. خدا کا پاک روح ہمیشہ آپ کو پروٹیکٹ کرے. گاڈ بلیس.